السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم حينما سئل: قل لي في الإسلام قولا لا أسأل بعدك، قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. اللہ رب العالمین پر ایمان رکھنے اور اللہ پر ایمان لانے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس دین پر مضبوطی سے قائم رہیں، یہی ایمان معتبر ہے. مضبوطی سے اسلام پر قائم رہنا، اس کا ہماری زندگی میں بہت بڑا فائدہ ہے، اور مرنے کے بعد بھی بہت اجر و ثواب اور آخرت میں کامیابی حاصل ہوگی، جنت کی شکل میں ایک بہت بڑی نعمت ملے گی. اور اس دنیا میں ہمیں امن اگر چاہیے، سکون اگر چاہیے، تو اللہ کے دین پر مضبوطی سے قائم رہنے میں ہے. عزت، سرخروئی، کامیابی، بقا، عروج یا حکومت، غلبہ، تسلط، دشمنوں کے دلوں میں رعب، اس کا واحد علاج دین پر مضبوطی سے قائم رہنا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اے مومنوں، اگر تم اللہ رب العالمین کے دین کی حفاظت کرو گے، اللہ کے دین کی مدد کرو گے، اس دین پر قائم رہو گے، تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے پاؤں کو جمع دے گا. دنیا کی کوئی طاقت تمہیں ہلا نہیں سکتی، تمہیں کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتی، بشرطے کہ تم دین پر استقامت اختیار کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے چھوٹے بچوں کو یہی عقیدہ اور یہی منہج، یہی ضابطہ سکھاتے تھے. ابن عباس، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما مشہور صحابی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں. ایک مرتبہ آپ نے کہا: اے بچے آؤ، میں تم کو دین کی بات بتا رہا ہوں، کچھ سکھا رہا ہوں. کیا سکھایا؟ کہا: احفظ اللہ یحفظک. اے بیٹے، اے بچے، اللہ کے دین کی حفاظت کرو، دین پر جم جاؤ، مضبوطی سے دین پر قائم ہو جاؤ، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھام لو، پکڑ لو، قائم ہو جاؤ، اللہ کی مدد تم اپنے سامنے پاؤ گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی آئے، سفیان الثقفی رضی اللہ تعالی عنہ. انہوں نے سوال کیا: اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل بعدک، مجھے اسلام کے متعلق ایسی بات بتائیے کہ آپ کے بعد مجھے دوبارہ کبھی پوچھنے کی ضرورت نہ ہو، ایسی تعلیم بتائیے، ایسا حکم بتائیے کہ میں آپ کے بعد کسی سے نہ پوچھوں، یہ نوبت ہی نہ آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: قل آمنت باللہ ثم استقم. تم یہ کہو کہ میں اللہ پر ایمان لایا، اور پھر اسی پر جم جاؤ، مضبوطی سے قائم ہو جاؤ. اس چیز کو اگر تم اپنی زندگی میں نافذ کرو گے تو تب کبھی تمہیں دوبارہ پوچھنے کی نوبت نہیں آئے گی. اللہ رب العالمین کے دین پر، شریعت پر، اللہ رب العالمین پر ایمان لانے کے بعد
اس کے دین پر قائم رہنے میں ہمارے لیے بہت ساری بھلائیاں ہیں، بہت سارے فوائد ہیں. وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقِيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقَ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورة الجن کے اندر، اگر یہ لوگ دین پر مضبوطی سے قائم رہتے ہم انہیں میٹھا پانی پلاتے. کتنی بڑی نعمت ہے پانی، کتنی بڑی نعمت ہے کہ اگر ایک انسان کو فری میں بنگلہ دیا جائے، محل دیا جائے، مگر وہاں پانی نہیں ہے، پانی نہیں مل سکتا ہے، کبھی کوئی فری میں لینے کے لیے تیار نہیں ہوگا. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے اگر یہ دین پر مضبوطی سے قائم رہتے ہم ان کے اوپر نعمتوں کی بارش نادل کرتے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ. اگر بستی والے ایمان لاتے، تقوی اختیار کرتے، دین پر مضبوطی سے قائم رہتے، متقی اور پرہیزگار بن جاتے، تو اللہ رب العالمین کہتا ہم زمین و آسمان کی برکتوں کو کھول دیتے، نعمتوں کی بارش نادل کرتے، دنیا میں ان کو راحت حاصل ہوتی، سکون حاصل ہوتا، زندگی میں انہیں نعمت حاصل ہوتی. لیکن انسانوں کی اکثریت اللہ رب العالمین سے دور، شریعت سے دور، اسلام سے دور، ایمان سے دور. آج دیکھ لیجئے انسانی آبادی کا تناسب دیکھ لیجئے، اور اللہ پر ایمان لانے والے اور اللہ کے دین پر چلنے والے کتنے لوگ ہیں بتائیے. ہم دوسروں کی کیا بات، ہم پر مسلمانوں کی بات کرتے ہیں، ہم غیروں کی بات نہیں کرتے، ہم اپنے لوگوں کی بات کرتے ہیں. فجر کی نماز میں ہماری تعداد کتنی، کیا یہ استقامت کہ رمضان میں ہم نے نماز کی پابندی کر لی، ظہر عصر مغرب عشاء کی پابندی کر لی، فجر میں سو گئے، کیا استقامت اس کو کہتے ہیں؟ استقامت یہ نہیں. اللہ رب العالمین کے دین پر مضبوطی سے تمام شعبہ زندگی میں، زندگی کے جتنے بھی حصے اور شعبے ہیں، اس میں اسلام کو فالو کرنا، دین اور شریعت کو نافذ کرنا، یہ ہے استقامت. اور اگر اس دین پر ہم قائم رہتے ہیں تو دنیا میں بھی بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی ہے. یعنی اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه. جن لوگوں نے کہا کہ ہم اللہ، ہمارا رب اللہ ہے، اللہ پر ایمان لائے، اللہ کو رب مانا، اور اسی عقیدے پر، اسی دین پر، ایمان باللہ پر مضبوطی سے قائم رہ گئے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تو موت کے وقت فرشتے آگے کہتے ہیں گھبراؤ مت، ٹینشن مت لو، غم نہ کرو، فکر نہ کرو، یہ دنیا چھوڑ کے جا رہے ہو، دوسری جگہ آباد ہونا ہے، غم مت کرو، ٹینشن مت لو. اللہ رب العالمین کے فرشتے نازل ہوتے ہیں، بشارت دیتے ہیں، خوشخبری سناتے ہیں، جنت کی خوشخبری سناتے ہیں، کہا جہاں تمہیں کوئی غم اور خوف اور ٹینشن نہ ہوگا. یہ استقامت اختیار کرنے کا فائدہ ہے. دنیا بھی ہم کو دنیا بھی ہمارے لیے آسانی ہے، راحت ہے، سکون ہے دین پر چلنے میں، اور مرنے کے بعد آخرت میں بھی راحت اور نعمت اور جنت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے استقامت کے اگر ہم نمونے اور اس کی مثال کی بات کریں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ہر زندگی میں اگر آپ دیکھیں سیرت کے مختلف پہلو ہیں، آپ ہر جگہ استقامت اختیار کرتے تھے. صحابہ اکرام ہمیشہ استقامت اختیار کرتے تھے. ایسا نہیں کہ استقامت کا مطلب یہ ہم نے سمجھ لیا کہ دین جذبات کا نام ہے، کہ آج جذبات میں آئے تو آپ نے بہت ساری نمازیں پڑھ لی، بہت ساری نیکیاں کر لی، بہت ساری اچھائیاں کر لی، پھر سو گئے، سست ہو گئے، کاہل ہو گئے. یہ استقامت نہیں ہے. استقامت مطلب یہ مرتے دم تک اس کو نافذ کرنا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ظہر کی سنت نہ پڑھ سکے، کسی وجہ سے مہمان وغیرہ آئے تھے، وفود آئے تھے، لگے رہے ان کے پاس، اور فجر اور ظہر کی سنت آپ کی رہ گئی، چھوٹ گئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سنت کو عصر کے بعد ادا کیا. سنت چھوٹ گئی، نہیں پڑھ سکے، کب ادا کیا؟ عصر کے بعد ادا کیا. ایک مرتبہ عصر کے بعد نماز پڑھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. امہات المومنین میں سے، ازواج مطہرات میں سے بیان کرتی کہ جب بھی اللہ کے نبی ہمارے گھر میں آتے ہر روز دو رکعت نماز پڑھتے تھے. اب غور کریں، یہ دو رکعت نماز کی پابندی کیا پابندی تھی، کیا مطلب تھا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا، آپ کی عادت یہ تھی، جب آپ کوئی کام کرتے تو مستقل کرتے، ہمیشہ کرتے، اسی پر مداومت برتتے. یہ ہے اصل نیکی، یہ ہے اصل عبادت، کہ ہم تھوڑا کریں لیکن ہمیشہ کریں، ہم تھوڑا کریں، کم کریں
لیکن ہمیشہ کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ ای العمل احب الى الله، اللہ رب العالمین کے سب سے اچھا عمل کون سا ہے؟ سوال کیا کون سا اچھا عمل ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب الاعمال ای العمل احب الى الله، سب سے اچھا عمل کون سا ہے؟ آپ نے کہا ادومه وان قل، جس نیکی کو جس کام کو ہمیشہ کیا جائے گرچہ وہ کم ہو تھوڑا ہو، یہ اچھا عمل ہے. یعنی آدمی کم عبادت کرے، یعنی اشارہ نوافل کی طرف، فرائض کی طرف نہیں ہے کہ زہر کی چار رکعت نہیں ہے دو ہی رکعت مت پڑھ دیں. یہاں جو مراد ہے نوافل کی بات ہے کہ تھوڑا ہی عمل ہو کم ہی عمل ہو لیکن وہ ہمیشہ کیا جائے. جیسے کوئی مثال کے طور پر تلاوت قرآن کی فضیلت بیان کی گئی تو جذبات میں آگے ایک ہی دن میں دو ہی دن میں ختم کر دیا پھر سو گئے، یہ افضل عمل نہیں. افضل عمل یہ کہ ہم تھوڑا ہی پڑھیں تھوڑا ہی کریں کم ہی کریں لیکن برابر اس پر عمل کریں. استقامت کی فضیلت کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو سب سے افضل عمل قرار دیا ہے کہ آدمی کم کرے لیکن ہمیشہ کرے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ایک موقع پر آپ نے اعتکاف چھوڑ دیا، آپ نے اعتکاف شوال کے مہینے میں کیا، جس سال آپ کی وفات ہوئی اس سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو عشرے کا اعتکاف کیا. اعتکاف کب سے ہے؟ 20 رمضان سے چاند نکلنے تک ہے. 20 رمضان کی شام کو بیٹھتے ہیں مسجد میں داخل ہوتے ہیں، چاند نکلنے تک وہاں رہنا ہے. جس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، غور کریں استقامت کا مطلب کیا ہے کہ ہم جب جوان ہوں تو کیا ہے نیکی کریں، جیسے جیسے عمر بڑھتی گھٹتی جائے بڑھاپا کمزوری آ جائے تو ہم پیچھے ہو جائیں کم کر، نہیں، نیکیوں میں تیزی ہونی چاہیے، عبادت میں زیادتی ہونی چاہیے، کثرت بڑھانا چاہیے، نیکی کے کام کو پھیلانا چاہیے، خیر کے کام کو کثرت سے کرنا چاہیے. جس سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو عشرے کا اعتکاف کیا، مطلب 10 رمضان سے چاند نکلنے تک. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر رمضان میں ایک مرتبہ مکمل قرآن جبریل کو پڑھ کے سناتے تھے، دور ہوتا تھا. لیکن جس سال آپ کی وفات ہوئی آپ نے دو مرتبہ مکمل قرآن پڑھ کے سنایا تھا. یہ استقامت ہم سمجھیں کہ جیسے جیسے ہم سفر آخرت کی طرف قریب ہو جائے، جیسے جیسے ہمارے اندر وہ ہم موت کی طرف قریب ہوتے جائیں، عمر گھٹتی جائے اور ہم موت کے قریب ہوتے جائیں، یہ نیکیوں میں کثرت ہونی چاہیے، تیزی ہونی چاہیے، کیونکہ یہی نیکیاں ہی ہماری آخرت کا سرمایہ ہے، یہی کامیابی کی بنیاد اور یہی راز ہے، یہی ہماری نیکیاں، یہ نیکیاں ہمارے لیے آخرت میں توشہ ہیں. جیسے آدمی سفر پر نکلتا ہے تو سفر کی ضروریات اور کامیابی کے لیے کچھ سامان رکھ لیتا ہے جو اس کے سفر کے وسائل کو آسان بناتا ہے، اس کے اندر اس کے لیے آسانی اور راحت ہوتی ہے. ایک آدمی چلا جائے سفر پر اور کھانا لے کے نہ جائے پھر اس کے لیے دقت ہے، خریدنا پڑے گا، لینا پڑے گا، پیسہ خرچ کرنا پڑے گا. لیکن ہم اس دور کو یاد کریں کہ جہاں پر ہوٹل نہیں رہتی، ہوٹل نہیں تھے اور کھانے کی سہولیات نہیں ہوتی تھی تو لوگ کھانا لے کے جاتے تھے. کیا لے کے جاتے تھے؟ کھانا لے کے جاتے تھے تو راستے میں کھاتے تو اس کو توشہ کہا جاتا تھا. مگر ہم جس وقت جس سفر سے گزر رہے ہیں بہت ساری سہولیات ہیں، کھانے کا انتظام ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جس سال آپ کی وفات ہوئی اس سال آپ نے عبادت میں تیزی دکھائی. اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ جیسے جیسے ہم موت سے قریب ہوں، بڑھاپے کی دہلیز پر پہنچتے جائیں، نیکیوں میں تیزی ہونی چاہیے، کثرت ہونی چاہیے، ڈھیلے نہ پڑیں، سست نہ پڑیں، ہمارے اندر وہ جذبہ اور خیر کا کام ہونا چاہیے. جس آدمی کا بڑھاپا اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا ہے اگر جو روح جوان ہو، روح اگر مضبوط ہو جوان ہو جسم کا بڑھاپا نقصان نہیں پہنچاتا ہے. اور اگر آدمی کی روح کمزور ہو جسم کی توانائی جوانی کچھ فائدہ نہیں پہنچا سکتی. روح مضبوط کرنے کی ضرورت ہے اور روح کو مضبوط بنانے کی ضرورت ہے. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے کہ اللہ تعالی ہم سب کو آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے اور دین پر ہم سب کو مضبوطی سے قائم رہنے اور دین کو ہم سب کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم لسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.